अस्सलाम वालेकुम। सुखन की आज की नशिस्त में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की ये नशिस्त हमारे नौजवान दोस्त जिन्हें मरहूम कहते हुए कलेजा मुंह को आता है, जनाबे अली मेमन की याद में बर्पा की जा रही है। नाजरीन मोहतरम, इससे पहले कि हम अश्कबार आंखों और टूटे दिल के साथ अपने दिल की, रूह की उस कमी को आपके सामने रख सकें, उस खला को आपके सामने रख सकें जो इस नौजवान के जाने से हम में पैदा हो गया है, हम आपसे गुजारिश करेंगे कि सुखन की नशिस्तों में मुस्तकिल हमारा साथ देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो लिंक को शेयर करें ताकि अहबाब तक हमारी ये मुश्तरका का विषय पहुंच सकें। नाजरीन मोहतरम, अली मेमन से हमारी मुलाकात ओकाड़ा बसीरपुर के नस्ल नौ मुशायरा में हुई थी, जिसकी सदारत जनाबे फरहत अब्बास शाह, जहद हाजिर के नामवर शायर, मुहक्किक, अदीब, दानिश्वर, इकोनॉमिस्ट और एंकर हैं। फरहत अब्बास शाह साहब की ये नौजवानों से मोहब्बत है कि वो लाहौर से सैकड़ों मील दूर सफ़र करके खराबी सेहत की बिना पर पहुंचे थे, और मुझे अभी भी याद है कि डी आई खान के नौजवानों के अशार पर शाह साहब ने बहुत दाद दी थी। अली मेमन ने जो शायरी वहाँ सुनाई थी, उसने तो एक अलग समा बांधा, लेकिन इसके साथ साथ मुशायरे के दौरान जब हमारी गुफ्तगू रही तो अली को मैंने एक बहुत मुखलिस, पुरजोश और दिले शायर रखने वाला नौजवान पाया। उनकी ये ख्वाहिश थी कि अगला मुशायरा डी आई खान में हो, नस्ल नौ के हवाले से, जिसके लिए रिजवान आलम और मेरी बड़ी तवील मुशावरत भी हुई, लेकिन शूमी किस्मत के वक्त ने, हालात ने, जिंदगी ने अभी तक उसकी इजाज़त न दी, और अब हम अली मेमन की याद में 30 दिसंबर 2022 शाम 4 बजे अकादमी अदबियात इस्लामाबाद के हॉल में नस्ल नौ का सालाना मुशायरा करने जा रहे हैं। यकीनन सबको फना है, दवाम सिर्फ अल्लाह की ज़ात को है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ईमान को है। मेरे लफ्ज़ टूट जाते हैं जब मैं इस नौजवान की शायरी की जानिब देखता हूँ। मैंने इन दिनों में अली मेमन के अशार को बहुत पढ़ा, बहुत देखा, और मुझे ये हैरानी हुई कि उसके यहाँ जो रमज़ियत थी, जो इशारे वो अपने जाने के अपनी शायरी में कर चुका था, वो हम न समझ सके। वो अपने हम उम्र हमासर नौजवान शुआरा से यकसर मुख्तलिफ कह रहा था। डी आई खान, जहाँ हमारे ताहिर शिराजी और उसके साथ साथ गुलाम मोहम्मद कासिर साहब का ये शहर है, और फिर हम देखते हैं कि खुशहाल नाजिर अब नौजवानों को साथ लेकर चल रहे हैं। मारूफ अफसाना निगार और नज़्म निगार हमारे दोस्त जनाब मुनीर अहमद फिरदौस, अलगर्ज ये तमाम अहबाब जो इस वक्त डी आई खान के नए अदबी मंजर नामे के सुर्खैल हैं, रूए रवा हैं, इन्होंने जिस तरह नौजवान दोस्तों की हौसला अफजाई की है, यकीनन ये सैकड़ों मील दूर बैठे हुए मुझे ऐसे शख्स के लिए न सिर्फ काबिल इत्मीनान है बल्कि काबिल इज्जत भी है। अली मेमन के अशार अगर मैं यहाँ सुनाना शुरू करूँ तो मुझे यकीनन इस ये कहने में कोई आर नहीं कि जैसे मुझे शेर याद आ रहा है कि एक दश्त है और उसमें है एक मौजे जर्द रंग, जो असल में नहीं है वही आईने में है।
اب دشت موج زرد رنگ اصل آئینہ، ایک بالکل نئی تلازمہ کاری اور مضمون کو ایک نئی سطح پر لے کر آنا، یقیناً یہی نئی شاعری کہلاتی ہے۔ علی میمن کے حوالے سے آج کے اس پروگرام میں جن دوستوں نے گفتگو کی ہے، اس میں جناب رضوان عالم سے لے کر رضوان طائر تک مختلف احباب شامل ہیں۔ تو آئیے دوستو، تمام احباب کے ساتھ مل کر علی میمن کو یاد کرتے ہیں، اور آپ سب سے درخواست ہے کہ اس پروگرام کے اختتام پر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ ضرور پڑھیے گا۔ علی میمن با کمال صلاحیتوں کا مالک تھا۔ اس کا ایک کمال یہ تھا کہ اس نے تمام نئی اصناف کو اس خوبصورتی سے اپنایا کہ جس بھی صنف میں اس نے طبع آزمائی کی، یوں محسوس ہوا کہ وہ اسی صنف کا شاعر ہے۔ مختصر یہ کہ علی میمن ادب زار فورم اور ڈیرہ اسماعیل خان کے لیے اللہ کی طرف سے ایک تحفہ تھا۔ علی ایک شمشیر بے نیام تھا، وہ ایک عہد تھا جو تمام ہوا۔ وہ سورج کی مانند طلوع ہوا اور جہاں تاب، جس کے غروب ہونے کے بعد بھی یہ ادبی فضا پر نور ہے اور رہے گی انشاءاللہ۔ آسم علی میمن بطور شاعر و نقاد جس قدر انفرادیت کے حامل تھے، اتنے ہی منفرد اور کامل انسان بھی تھے۔ وہ ایک اچھے ہم جماعت اور ایک بہترین دوست تھے، ایک فرمانبردار شاگرد اور بیٹے تھے۔ ہر کسی سے محبت کرنا تو گویا ان کے خمیر میں۔ علی میمن ڈیرہ اسماعیل خان میں نوجوان نسل کے نمائندہ شاعر تھے۔ ان کی وفات سے جو ڈیرہ اسماعیل خان کے ادبی حلقوں میں خلا پیدا ہوا ہے وہ کبھی پور نہیں ہو سکتا۔ ان کا شعری سفر ان کی عمر سے کہیں بلند نظر آتا ہے۔ آپ اس بات کا اندازہ صرف ان کے ایک شعر سے لگا سکتے ہیں کہ جان السلام علیکم۔ تو علی بھائی کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ علی بھائی بھائیوں سے بڑھ کر کے وہ ایک عظیم دو صفت انسان تھے۔ ہمارے ادبزار فورم کے چشم چراغ تھے۔ ان کے جانے کے بعد ہماری محفل میں ایک خلاص بڑھ گئی ہے جو کہ پور ہونا ناممکن ہے۔ علی بھائی اکثر ایک شعر کہا کرتے تھے جو کہ انہوں نے خود لکھا ہوا تھا کہ موت کے بعد بھی جئیں گے ہم، موت کے بعد بھی جئیں گے ہم، موت کے بعد زندگانی ہے۔ اور یقیناً انہوں نے اس شعر کو سچا ثابت کر دیا۔ وہ آج اس دنیا میں تو نہیں ہے، لیکن اس جہان فانی میں بھی زندہ ہے، اور اس جہان میں بھی وہ زندہ ہے، کہیں ہمارے دلوں میں، کہیں ادبی حلقوں میں، اور انشاءاللہ وہ ہمیشہ کے لیے ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے، اور انشاءاللہ ہم ان کو زندہ رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ شکریہ۔ آسن علی میمن نے کم عمری اور بہت ہی کم وقت میں ادبی حلقوں میں اپنی جگہ بنائی۔ وہ چلتا پھرتا ادب تھا، جدید نظم کو اس سے بڑی امیدیں وابستہ تھیں۔ اس کے جانے سے ڈیرہ اسماعیل خان میں جو ادبی خلا پیدا ہوا ہے بہت ہی مشکل سے پور ہوگا۔ ناظرین محترم، جانے والوں کو جتنا یاد رکھا جائے اتنا کم ہوتا ہے۔ وہ خود تو چلے جاتے ہیں لیکن عمر بھر کے لیے جدائی کے زخم ہمارے کلیجوں پہ لگا جاتے ہیں۔ بہت سے احباب کا تذکرہ ہوا، اور یقیناً علی ایک ایسا پیارا نوجوان تھا کہ اس کے لیے جتنی دعائیں کی جائیں وہ کم ہیں۔ آخر میں سلطان ناصر صاحب کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے جس طرح نوجوانوں کو اپنے گرد جمع کیا اور اپنی منفرد نظموں کی طرح ان نوجوانوں کی آنکھوں کے منفرد خواب کو بھی اپنی منفرد نظموں کی طرح ان نوجوانوں کی آنکھوں میں چمکتے دمکتے منفرد اور حساس خوابوں کو زندگی کی تعبیر تک لے جانے میں مدد کی اور مدد کر رہے ہیں، رہنمائی کر رہے ہیں۔ یہ قابل تحسین عمل ہے۔ احباب سے گزارش ہے کہ 30 دسمبر سن 2022 کو اسلام آباد میں ہونے والے اس نسل نو مشاعرے میں ضرور ہمارے ساتھ مل کر شریک ہوں، علی میمن کو یاد کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو احباب اسلام آباد میں موجود ہیں
ان کو تہے دل سے ہم خوش آمدید کہتے ہیں، اور جو احباب ڈیرہ اسماعیل خان سے تشریف لا رہے ہیں وہ دل کی پلکوں پہ ہمیشہ جگمگاتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔